آگرہ کے فتح پور سیکری کی نہر میں ملے موٹار۔ جی ہاں، آپ نے صحیح سنا، دو موٹار جو ہے آگرہ کے فتح پور سیکری کی نہر میں ملے ہیں۔ موقع پر یو پی ڈائل 100 کے جوان پہنچے، پولیس نے دونوں موٹاروں کو اپنے قبضے میں لیا اور پولیس اسٹیشن کے لیے روانہ ہو گئے۔ آگرہ فتح پور سیکری شیتر کے گڑ کی منڈی کے پاس نہر میں موٹار ملنے سے ہڑکم مچ گیا۔ ایک ہی طرح کے دکھنے والی یہ دونوں موٹاروں کو دیکھ کر لوگوں کا ہوش فاختہ ہو گیا۔ ایس پی گرامین روی کمار کا کہنا تھا کہ یہ موٹار دونوں بارود سے خالی ہے، صرف یہ کھوکے بھر ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ علاقہ جو ہے وہ دوسرے ورلڈ وار کے سمے کا علاقہ ہے، تو اس طرح کی وستویں زمین کے نیچے مٹی میں دبی ہونے کی آشنکا رہتی ہے، اور اگر ایسی چیزیں زمین کے نیچے سے ملے تو اسے نہ چھوئے نہ اس کے پاس جائے، پولیس کو اس کی خبر دے دے تاکہ پولیس اس کی تفتیش کر سکے اور کوئی حادثے سے بچا جا سکے۔ آگرہ فتح پور سیکری سے پرویندر راجپوت کی رپورٹ۔ دیکھیں، جیسا کہ آپ سبھی کو ودت ہے، فتح پور سیکری تھانہ چھیتر میں جو ہے آج 21 اگست کو یہ دو موٹر ملے ہیں، جو کہ جیسا کہ اس کے پریکشن کیا گیا تو ڈمی ہیں، لائیو موٹر نہیں ہیں، بٹ پھر بھی یہ ہماری ایڈوائس سبھی لوگوں کو رہتی ہے کہ اگر اس طرح کے کہیں بھی ملے تو اسے دور رہیں اور ترنت پولیس کو خبر دیں، اور اس کے بعد پولیس جب آئے گی اس کے حساب سے دیکھ کے، استھتی دیکھ کے اگلے ودھک کاروائی کی جائے گی۔ اور یہ ایک جنرل الرٹ، جنرل اویئرنیس کے لیے بھی آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ ایریا جو ہے 1945 میں بھی، سیکنڈ ورلڈ وار کے ٹائم میں بھی، 71 کے ٹائم میں بھی ایکٹیو رہا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ اس طرح کی اور کہیں مٹی میں دبے 10-20 سال 30 سال 50 سال پرانے موٹر ملے آپ لوگوں کو، تو کائنڈلی اوائڈ کریے اس کو، اس کے کانٹیکٹ میں آنے کے اور ترنت پولیس کو خبر دیجیے، ہم لوگ اس کے بعد آگے کی کاروائی کریں۔ دیکھیے، اس پہ ابھی کمنٹ کرنا اچھا نہیں ہوگا، ابھی ڈیٹیلس ہوگا اس سے کوئی گھٹنا بھی ہو سکتی تھی۔ نہیں، یہ ابھی جو ہے پلانٹ سے بتایا گیا ہے کہ جمع ہے، اب یہ کہاں جائیں گے سر؟ ابھی اگریم ودھک کاروائی کی جائے گی، آپ لوگ بتائیں۔